हेलो, जी जी हाफिज फिरोज साहब बोल रहे हैं? जी जी मैं फिरोज साहब बोल रहा हूँ। खैरियत से हैं हजरत? जी अल्लाह शुक्र है, आप बताएं। कहाँ पर तशरीफ फरमाए अभी? कौन साहब? अरे पहचानिए हजरत, कहाँ पर तशरीफ फरमाए? मैं ड्राइव कर रहा हूँ, बताएं। ड्राइव कर रहे हैं? अशफाक खान बोल रहा हूँ। अच्छा अच्छा, सहारनपुर से। नहीं नहीं, सहारनपुर से नहीं, बुरहानपुर से। बुरहानपुर से। जी जी। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। फुर्सत से हैं? बताएं। एक मसला पूछना था हजरत। पूरा नाम बताएं आप अपना। अशफाक खान, अशफाक अहमद खान वल्द मंजूर अहमद खान। पता बुरहानपुर एमपी, स्टेट मध्य प्रदेश। अच्छा, तालीम। और बताएं, फैजुल उलूम बुरहानपुर का मदरसा, वहां से कुछ तालीम। अरे भैया, तालीम अपनी बताएं, फरागत कहाँ की है? फरागत कहाँ की है? अब यार आलिम हजरत, है, आलिम गैर आलिम है, नहीं हकीम है, तालिब गैर इल्म हूँ हकीम है। हजरत। हेलो। अच्छा, कहाँ पढ़ते हैं? नहीं नहीं, पढ़ चुका हूँ अभी, ऐसे ही मतलब जो है तो पढ़ता रहता हूँ, किताबें वगैरह देखता हूँ। जितना पढ़ना था पढ़ लिया। अब क्या है, बीवी बच्चों में लग गए हैं, काम धंधे में लग गए। तो आप तो तालिब इल्म कह रहे हैं। तो तालिब इल्म से मुराद ये क्या तलब नहीं कर सकता आदमी? अब जैसे मस्जिद के इमाम के पास, उलमा के पास, मुफ्तियान इज़ाम के पास जाकर तालीम हासिल कर लेते हैं, बैठ जाते हैं, सीख लेते हैं कुछ, तलब इल्म के लिए चले जाते हैं, तो तालिब इल्म नहीं हुए। आप इतना दूर से मुझसे मसला पूछ रहे हैं। जी। आपके यहाँ आलिम आप नहीं है? आप देवबंदी हैं? आपके यहाँ आलिम नहीं है? है ना हमारे यहाँ आलिम। तुमसे नहीं मैं आपने मसला पूछा। हजरत असल में क्या होता है कि हमारे यहाँ जो है ना, आप भी जानते हैं, हिंदुस्तान में रहते हैं माशाल्लाह, मैं भी हिंदुस्तान में रहता हूँ। तो हिंदुस्तान के जो हालात बने हुए हैं ना इस वक्त, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ किस तरह के। तो मुसलमानों के अंदर जो तफरकाबाजी चल रही है, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, फितना और फसाद हो रहा है ना। बरेलवी हजरात देवबंदियों को काफिर कहते हैं, और इस तरह की बातें होती है। तो इस पर मतलब डिस्कस हो जाए हमारी, हम चाहते हैं कि मतलब हक बात लोगों तक पहुंच जाए, सही बात लोगों तक पहुंच जाए, इसलिए आपको लगाया है फोन। आप क्या हैं? जी। आप क्या हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बरेलवी हूँ। अच्छा। जी और मैं देवबंदी हूँ। जी जी जी। तो आपकी और हमारी गुफ्तगू होगी तो लोगों तक हक बात पहुंचेगी। हाँ, ये बात अगर हमारी और आपकी जब सामने आ जाएगी, तो लोगों तक ये बात हम अच्छा पहुंचा देंगे, तो लोगों को पता लग जाएगा कि हक पर बरेलवी है या देवबंदी है, तो दोनों में से किसको हमें चुनना है और किसके साथ रहना है। अच्छा, इस बात की इजाजत आपके उलमा कराम ने ताजुल शरिया से ले लिया आपने काहे की? कि हम दोनों। आपण ज्या व्यक्तीशी बोलत आहात त्यांनी आपला कॉल होल्डवर ठेवला आहे. कृपया लाइनवर रहा. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है. कृपया लाइन पर बने रहिए. The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. जी हाफिज साहब। हेलो। हेलो। जी अशफाक साहब। जी हाफिज साहब, आपका वो फोन कट गया था, किसी वजह से कॉल कट गई थी, है ना। जी जी जी। जी क्या फरमा रहे थे, बताइए। हाँ, मैंने ये कहा था कि आपने ताजुल शरिया से आपने सनदन इजाजत ले लिया है उनका कि विसाल हो हमारी और चुका है, आपकी। उनका विसाल हो चुका है। मेरी बात तो वो अल्लाह की रहमत में चले गए वो। मेरी बात तो पूरी सुन लें। हाँ, बोलूँ मैं? बोलिए बोलिए ना। जी। आपका सबसे बड़ा मदरसा कौन है? जी। सबसे बड़ा मदरसा कौन है जहाँ से फतावे निकलते हैं या फिर बरेली शरीफ में मंजर इस्लाम है, बात करने जामिया अशरफ बात करने की मुबारकपुर इजाजत में दी जामिया जाती है? अशरफिया है मुबारकपुर में। तो मुबारकपुर से आपने इजाजत ली है कि मैं अशफाक खान साहब फिरोज अहमद से बात करूँगा, तो इससे लोगों तक हक पहुँच जाएगी। अब इसके बाद से कोई बहस, कोई मुनाजरा, कोई बातचीत नहीं होगी। हमने ये तो नहीं कहा कि कोई बहस, कोई मुनाजरा, कोई बातचीत नहीं होगी, ऐसा तो नहीं कहा। आपने कहा हक पहुँच जाएगी। हाँ, हक का हक बात मतलब तो ये पहुंच जाएगी ना, आप हुआ अपने है मसलक का दिफा, सुनिए मेरी बात। तमाम हाफिज साहब, मौजूआत हाफिज के। साहब, हाफिज साहब, सुन लीजिए। जी जी जी, सुना है।
آپ کا اور جو ہمارا مسئلہ ہے، تو ہم کو جتنے اچھا، لوگ ہم سنیں دونوں کا گے، ہی مسئلہ ہے۔ سن تو لیجئے، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے ہم سے؟ جی آپ کو ہم سے کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے تو آپ سے، آپ ہم کو آپ کی بریلوی، ذات سے کوئی آپ مسئلہ نہیں ہے۔ بریلویوں کو مسلمان اہل سنت مانتے ہیں؟ میں بات کر رہا تھا بریلوی مولانا سے، میں بول تو رہا ہوں۔ میں کہہ رہا ہوں میں بات کر رہا تھا بریلوی مولانا سے۔ نہیں نہیں، آپ سے پوچھ رہا ہوں میں، کیا آپ مسلمان اہل سینکڑوں کی سنت مانتے تعداد، ہیں؟ سنیں نا، سینکڑوں کی تعداد میں ہاں بریلوی علماء ہاں میرے ساتھیوں میں ہیں، میرے شہر میں ہیں، ہاں ہاں، ہمارا کیا مانتے ہیں بالکل آپ ان کو؟ اختلاف میں۔ آپ کیا مانتے ہیں ان کو؟ کس کو؟ آپ بریلوی علماء کو، بریلوی مولاناؤں کو، بریلوی مسلک کو بریلوی کیا عالم مانتے ہیں؟ مانتا ہوں میں، جی، ان کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں، تو ظاہر سی بات ہے اب اس سے اندازہ لگا لے۔ مسلمان وہ مانتے میرے ہیں، پیچھے سنی مانتے ہیں؟ وہ میرے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، میں ان نہیں کے نہیں، پھر وہ پیچھے نماز بریلوی پڑھ ہوگا ہی نہیں لیتا جو ہوں۔ آپ کے پیچھے نماز پڑھے گا۔ ایک دم بریلوی ہے۔ نہیں، وہ بریلوی ہو ہی نہیں سکتا۔ اچھا، بریلوی آپ کے مبارک پور پیچھے سے نماز نہیں سندن پڑھے گا، عالم کیونکہ ہے۔ بریلوی دیوبندیوں کو ایک کافر منٹ، مانتا ہے۔ جی، ہلو، سنتے لے بھائی، سن تو رہا ایک ہوں، منٹ بھائی۔ بولیے۔ میں کہہ رہا ہوں، ہاں، آپ جس کو کہہ رہے ہیں بریلوی نہیں ہوگا، نہیں ہے نا؟ یا تو پھر آپ بریلوی نہیں ہو، نہیں، وہ بریلوی نہیں ہو کیونکہ وہ سکتا تو جو مبارک، دیوبندیوں کو مسلمان مانے، ان کے پیچھے نماز پڑھے، چاہے وہ اپنے آپ کو دن مطلب بھر بریلوی مبارک کہتا ہو۔ مطلب مبارک پور سے سندن عالم ہے وہ اگلا، کوئی بھی ہو نا، ایکس وائی زیڈ، میں سب کا نام لے رہا ہوں، آپ مفتی ہو، جو بھی دیوبندیوں کو مسلمان مانتا ہو، آپ مفتی ہو، ان کے کفر کو جاننے کے باوجود وہ مسلمان، وہ بریلوی نہیں ہو سکتا۔ آپ مفتی ہو، فتویٰ نہیں، دے رہے ہو۔ بریلوی کو مفتی ہونے کی ضرورت نہیں اس معاملے کے اندر، ہم اپنے علماء کی پیروی کرتے ہیں، ہمارے علماء نے یہ فرما دیا ہے کہ جو آپ نے تو دیوبندیوں کے کفر مبارک، میں شک کرے وہ بھی کافر ہے۔ ہاں ہاں ہاں، آپ کے علماء نے نہیں، آپ کے صرف ایک عالم نے فرمایا ہے، کون سے ایک عالم؟ من شک فی کفرہ و عذابہ فقد کفر، مجھے ایک اچھی عالم نے، طرح کس یاد نے ہے، کہا آپ سے کہ یہ ایک تو عالم؟ میں تقیہ عالموں اعلیٰ، کے نام بتاؤں، آپ کو نام گناؤں؟ کتنے عالموں نے کہا ہے؟ ارے ابتدا انہوں نے کی ہے، یہ جملہ نہیں، جو ہے نام نا بتاؤں انہی کی کتنے ہے۔ عالم؟ آپ نے ایک عالم کہا نا۔ میں تو کہہ رہا ہوں نا، یہ جی جملہ انہی کا ہے، اور اس کے بعد سے بھائی، علماء انہوں نے نے ان سے کہا، اس ایک اسی عالم کی نہیں کہا، ماتحتی میں، ایک عالم نے نہیں کہا، ہزاروں عالموں کے نام بتاتا ہوں میں آپ کو۔ نہیں تو جو میں نے جس کا بتایا ہے، جو ہمارے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، جی، اور وہ مبارک پور سے سندن مفتی ہیں، عالم ہیں، نہیں نہیں، ایسے تو آپ کے بولنے آپ سے ان نہیں پہ ہوتا ہے فتویٰ مولانا۔ لگا رہے ہیں۔ اے حافظ جی، سنیں نا، آپ ان پہ فتویٰ لگا رہے ہیں، آپ کے آپ بولنے سے مفتی نہیں ہوتا ہیں۔ حافظ جی کہ آپ کسی کے بارے میں بولے۔ میں کہہ دوں گا کہ میں نے کتنے دیوبندیوں کو دیکھا ہے کہ دیوبندی مذہب چھوڑ کر کے سنی مذہب میں داخل ہو چکے ہیں، تو یہ کوئی بات تھوڑی نہ ہوتی ہے ایسے بولنے سے۔ بولنے کی بات نہیں ہے، میں آپ سے بات کر رہا اچھا، تھا تو بات بہتر کریے، رہے گا، سنیے، اتنی بات ادھر ادھر کی بات کرنے سے کرا بہتر دیں، ہے کہ بات پر بات کر نہیں لیجئے۔ بات کرا دیں، ہاں، بات کرا دیں، کیا؟ آپ کی بات کرا دیں ان ارے تو سے ہمیں تھوڑی نہ کہ معلوم آپ، ہوگا وہ کون ہے یہ کیا ہے، ہم نے صاحب، کوئی صورت دیکھی ہے اس کی؟ میری صورت دیکھی ہے آپ نے؟ نہیں دیکھی۔ تو پھر میرے پہ کیسے یقین کریں گے؟ آپ بول رہے ہیں نا کہ میں دیوبندی ہوں، تو وہ بھی تو بولیں گے نا تو میں جھوٹ بریلوی بولے گا ہوں۔ نا وہ، یہ دیوبندی بول کر کے اگر وہ اپنے اچھا، آپ میں کو سچ بول رہا ہوں؟ وہ اپنے آپ کو بریلوی کہہ کر کے اگر دیوبندی کے ابتدا میں نماز پڑھنے کی بات کرے گا تو پھر وہ جھوٹا بریلوی ہے، وہ اچھا، بریلوی نہیں ہے۔ تو اس کی سند بھیج دوں تو یقین ہو سند جائے سے گا؟ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، وہ اعلیٰ حضرت کے اچھا، پاس تو کیوں میں نہ پڑا ہوا ہو، اگر دیوبندیوں کو مسلمان سمجھتا تو بریلوی نہیں ہے۔ تو تم مفتی ہو بھائی، کون؟ آپ مفتی ارے ہو، میں اعلیٰ حضرت کو فالو کرتا ہوں، اعلیٰ حضرت نے فرمایا نا، من شک فی کفرہ و عذابہ آپ فقد اعلیٰ، کفر۔ ہاں میں بھی یہی کہہ رہا تھا، تو کہہ رہے تھے تو کہ آپ آپ کہہ بہت رہے سارے ایک ہی نے عالموں کے کہا ہے، تو نام، میں نے اس سے پہ کہا کہ آپ کو پوری لسٹ انہوں نے بھیج تو دوں میں۔ کہا ہے، ہاں، یہ جملہ میں نے پڑھا تھا، من شک فی کفرہ و عذابہ فقد کفر، یہ احمد رضا خان تو صاحب کی یہ جو ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی نے کہا ہے، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری لسٹ بھیج دیتا ہوں آپ کے پاس۔ ذرا بتائیں نا، ان سے پہلے کس نے کہا؟ ان سے پہلے کس نے کہا؟ یہ بات نہیں ہوئی ہے آپ کی۔ اچھا، ان سے ہی اسلام شروع ہوا ہے کیا؟ آپ نے کیا بولا؟ کیا بولا میں نے؟ آپ نے یہ کہا کہ صرف ایک عالم نے کہا ہے آپ کے، میں نے کیا غلط کہہ دیا؟ یہ آپ تو کے ایک عالم نہیں عالم ہے نے نہیں کہا احمد نا، رضا میرے خان ایک صاحب؟ عالم نے نہیں، میرے ہزاروں عالموں نے کہا نا۔ میں نے یہ کہا ہے کہ جی، جو سب سے پہلے من شک نہیں، فی سب سے کفرہ و پہلے کا لفظ عذابہ، نہیں بولے نا آپ۔ سنتے لے بھائی، میری ارے بات تو حافظ سن صاحب لیں، نہیں من بولے نا، شک پھر فی سنتے لے کفرہ، کیا مطلب؟ من شک فی کفرہ و عذابہ فقد کفر، یہ کس کا جملہ ہے؟ بھائی یہ جملہ آپ اعلیٰ کے کئی حضرت نے عالموں کہا، کا میں ہے؟ اس سے انکار نہیں کر رہا ہوں، لیکن آپ یوں کہہ رہے میں ہیں نے کہ ایک نے پہلے کہا ہے، میں نے ایک نے یہی نہیں کہا، کہا، ہزاروں نے کہا ہے۔
پہلے میں نے یہی پڑھا ہے، آپ سے پہلے میں نے یہ جملہ پڑھا کیا ہے، بولا آپ نے؟ من شک فی کفری نہیں آپ نے سنیے آپ کے ایک عابد عالم جی، نے کہا ہے۔ عابد جی سنیے، آپ نے یہ کہا، جی آپ نے یہ کہا، دیکھیے یادداشت کمزور ہو گئی شاید آپ کی، تو وہ آپ جو ہے نا الحمدللہ جب اللہ کا استنجا شکر وغیرہ میں ہے۔ جایا کریں تو سر پر ٹوپی وغیرہ لگا لیا کریں، یہ بہتر طریقہ ہے، سر اچھا ڈھانک کر جانا چاہیے، سنت ہے نا؟ تو اچھا، مجھے سر نہیں ڈھانک پتا کر، تھا، آپ بتا رہے ہیں مجھے۔ جی جی عمل کریے، آپ مجھے استنجے کا ہے نا؟ طریقہ سکھا رہے ہیں اور مجھ سے مسئلہ بھی جی پوچھ رہے جی، ہیں اور اس پر عمل بھی تو میں کریں گے، انہیں وہ آپ کی یادداشت اور ایک کمزور ہو طرف گئی نا، اس لیے کافر بتا بھی رہا ہوں، کہہ رہے سمجھا ہیں۔ رہا ہوں آپ کو، سن تو لیجئے۔ آپ کون ہوتے ہیں مجھے سمجھانے والے؟ خود تو پہلے سمجھ لو۔ نہیں الحمدللہ میں سمجھا ہوا ہوں نا، تبھی تو سمجھا رہا ہوں آپ کو، کیا سمجھے ہوئے ہو بھائی؟ میں سمجھا ہوا ہوں اس لیے سمجھا رہا ہوں۔ آپ کو کیا ایک بات بتاؤں میں، جی بولیے، آپ لوگوں کی پرابلم یہی ہے کہ کیا جب پرابلم؟ بات نہیں کر پاتے کہاں یا بات نہیں بات کا کر پاتے جواب بھائی نہیں حضرت، ملتا بات تو میں کر ہی تو رہا ہوں، آپ تو ہنسنا ادھر ادھر شروع بھاگ کر رہے ہیں، دیتے ہیں۔ کتنی تو دیر ہو آپ گئی، کے کتنی دیر اچھا، ہو آپ گئی؟ کے ہنس دینے سے آپ صحیح ہو جاؤ گے، میں غلط ہو جاؤں گا؟ نہیں نہیں بالکل نہیں ہوں گے، نہیں تو میں دیکھ لیکن رہا ہوں آپ کی جیسے بات آپ پر ہر ہنسی بات آ کے رہی نا، بعد اب ہنس رہے ہیں۔ نہیں آپ اچھا، جو میں کیا کوئی جوک سنا رہا ہوں آپ کو؟ بالکل جوک سنا رہے ہیں آپ، جس طرح کی بات کر رہے ہیں اس سے اچھا، اور آپ کی باتیں ایک دم قابل تعریف ہے، لکھنے بالکل تعریف لائق ہے۔ کریے، آپ بولیے سبحان اللہ الحمدللہ، وہ کس لیے بولے جب ارے اتنا ہے سبحان تو اللہ کر دوں۔ الحمدللہ نہیں بولتے ہیں آپ؟ الحمدللہ ابھی بھی بول رہا ہوں۔ ہاں تو پھر کس لیے بولے کیسے پوچھ رہے ہیں؟ ارے یار اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، اب سبحان اللہ الحمدللہ بولنے میں تکلیف؟ چلیے اب بات پر آ جائیے، پکانے کے میں علاوہ عرض یہ کچھ کر رہا نہیں تھا، آتا ہے، سنیے تو، پکانے کے علاوہ کچھ نہیں آتا او ہے۔ مولانا، او حافظ جی، حافظ جی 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 صاحب بتائیں۔ میں پھر یہ آپ عرض کر رہا تھا کہ آپ ایک کام کرو، پہلے ہنس لو جی بھر کے، پھر بات سنیے تو، کرنا۔ آپ ادھر ادھر جائیں گے تو ہنسی تو آئیں گی نا، کہاں جا رہا ہوں میں؟ یہ جو باتوں میں جا رہے ہیں نا، پیدل پیدل نہیں جا رہے ہیں، باتوں میں جا رہے ہیں جی، تو یہ میں عرض کر رہا تھا کہ اگر ہم گفتگو کر لیں گے تو اس کا کچھ فائدہ ہو جائے گا، چند لوگوں تک بات پہنچ جائے وہی گی، تو کہہ رہا ہوں نا، تو کیا آپ کے ارادہ پاس ہے آپ کا؟ آپ کے پاس لکھت ہے، تو آپ کا ارادہ نہیں ہے بات کرنے کا؟ لکھت ہے آپ کے اچھا پاس کہ ہم اچھا تمام تبلیغی بریلیوں کی جماعت میں جب طرف آپ سے، جاتے ہیں، ایک ہم منٹ تمام بریلیوں کی مولانا، طرف سے مناظر بن کے اے آئے مولانا، ہیں۔ مولانا، مولانا، میں کہہ تو رہا ہوں، آپ مولانا، لکھت دے دو آپ بات مجھے، تو سن لو، پھر بات کرو۔ ارے سن تو لو، موضوع ارے سن تو لو، ارے سن تو لو، موضوع متعین کریں، سن تو لو، موضوع متعین کریں، لکھت کیا ہے اس کے بعد بات کریں۔ اے مولانا سن تو لو، سنو، اے مولانا حافظ جی، سناؤ یار، سن ہاں رہا ہوں میں، بائک میں گاڑی کہہ چلا رہا رہا تھا ہوں۔ کہ تبلیغی جماعت میں جب آپ جاتے ہیں لوگوں کو دعوت دینے کے لیے تو پھر پوچھ کر جاتے ہوں گے، لوگوں سے لکھوا کر لے جاتے ہوں گے اپنے بڑے مدرسے سے؟ اب دعوت دے رہے ہیں؟ آپ جاتے ہیں؟ ہاں بالکل، میں اسلام کی دعوت دے رہا ہوں آپ کو کہ آپ اسلام کی طرف آئیں، الحمدللہ میں مسلمان آپ ایک غلط عقیدے پر قائم ہیں، اس عقیدے کو میں درست کرنا چاہتا ہوں آپ کا، اس لیے بات کر رہا ہوں۔ میرے عقیدہ جان لو بھائی، کسے کہتے جی میں جانتا ہوں نا، آپ غلط عقیدے پر کسے ہیں، کہتے ہیں؟ چلے بات کریں، تعریف کریں چلے عقیدے کریں بات کریں، تعریف کریں مولانا، عقیدے کی، او مولانا بات کریں، عقیدے کی تعریف کریں بھائی، ارے بات کریں، عقیدے کی تعریف۔ ارے بھائی آپ کا عقیدہ ہے کہ نہیں کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے؟ بھائی پہلے عقیدے کی تعریف تو ہو جائے، تب نہ جانیں گے کہ عقیدہ ارے کیا ہے، یار پھر اس کے آپ نا خلاف جب میں آپ مطلب جو ہے نا بات ہی نہیں کرنا چاہتے یار مولانا، ادھر ادھر گھوم رہے ہیں یار، یہ کوئی بات ہوتی ہے؟ ایسے بات کرتے ہیں کیا؟ ہاں کیسے کرتے ہیں؟ کتنی دیر ہو گئی لیکن آپ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، لیکن بات پر آ ہی نہیں رہے ہیں، ہاں؟ پتہ نہیں کیا بات ہے، کیوں ڈر رہے ہیں آپ اتنا؟ میں ڈرتا تو فون کاٹ دیتا، ابھی آپ سے ڈر لگ رہا ہے، نہیں ٹائم لیکن پاس میں ہے، آپ بھی چاہتا اچھے، ہوں نہیں آپ بھی اچھے لگ رہے عقیدے ہیں پہ بات ماشاءاللہ، کرنا چاہتے ہیں، آپ عقیدے پہ بات کرنا چاہتے ہیں جی جی اور جی، عقیدے کی تعریف نہیں کر رہے ہیں۔ نہیں نہیں عقیدے کی تعریف کر دیتے ہیں نا، جی عقیدے کی کریں، تعریف کرنے میں کیا ہے، لیکن بھائی عقیدے کی جی تعریف اگر کریں۔ ہم کر دیں گے تو آپ عقیدے پر بات کر لیں گے پھر؟ تو عقیدہ صرف عقیدے پہ بات کریں گے مطلب ارے بھائی جس چیز پر بھی بات کرنا ہو، یہ کیا بات ہوتی ہے؟ آپ نے تیاریاں نہیں کر کے آئے ہیں کیا؟ کس نے؟ پہلے تیاری کر کے آتے پھر فون کرتے ہیں۔ ہم تو تیاری سے ہی ہے، آپ کدھر کدھر بھاگ رہے ہیں میری سمجھ نہیں آ رہا، بھاگ رہے کیا مطلب؟ میں تو گاڑی کی سیٹ پہ بیٹھا ہوں، ڈرائیو کر رہا ہوں، تو میں بھاگوں گا کیسے؟ ڈرائیو کر رہے ہیں نا، ہاں تو ڈرائیو کرتے کرتے کدھر جا رہے ہیں؟ بس جہاں منزل مقصود پہ جا رہے ہیں، اصل میں منزل مقصود کیا ہے آپ کی؟ طریق اور طریقے مستوی پڑھا ہے آپ نے؟ آپ کے منزل مقصود کیا ہے؟ وہی بتا رہا ہوں میں جی وہی سمجھا رہا ہوں، طریق اور طریقے مستوی پڑھا ہے آپ نے؟ اب ہم تو یار طالب علم میں، ہم نے پہلے ہی کہہ دیا ہم کہاں پڑھے لکھے ہیں زیادہ، تو پہلے اور پڑھ لو پھر بات کرنا۔
نہیں ہم تو چاہ رہے تھے کہ مطلب آپ کا عقیدہ آپ صحیح ہو میرے جاتا، سے درست ہو بحث جاتا. کرنے آئے ہیں، ہاں میں وہی تو کہہ رہا ہوں، ابھی طالب علم ہو اور میں ہاں. استاد ہوں، اچھا، نہیں آپ استاذ کہاں سے ہو ٹھیک ہے، گئے؟ جن سے آپ پڑھتے ہو نا جی. ان کو میں پڑھاتا ہوں، اچھا آپ کہاں سے پڑھے ہیں؟ ٹھیک ہے، وہ چھوڑے نا، ابھی آپ نے تو اپنی بات بھی کی نہیں، حافظ جی مولانا صاحب نے بنا دیا، سب سے نہیں پہلے بات کرنے کی تہذیب اور نہیں، طریقہ ہم یہ نے آپ سے ہوتا ہے پوچھا بھائی، تھا حافظ سنیں صاحب، تو بات آپ نے سنیں، بولا ہی میں نہیں نے کہ میں حافظ نہیں ہوں، تو اس لیے نہیں بولا ہم نہیں نے تو سمجھ کیوں لیا کیا کہ کہ آپ نہیں، حافظ ہیں. ہیں؟ سنیں تو آپ نے پوچھا، ہم ابھی پوچھ رہے ہیں، جو چیز آپ ابھی پوچھ رہے ہیں ہاں. بات کرنے کے بیچ میں، اچھا یہ اچھا. چیز پہلے ہونی چاہیے کہ بھائی آپ کا تعارف کیا ہے، جیسے میں نے آپ سے پوچھا تھا، نہیں مجھے تعارف آپ کا پوچھا تھا کہ آپ کہاں سے سن تو پڑھے ہیں، لیجئے، کیا سن تو ہے، لیجئے. آپ نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا، ایک ہاں. چیز، دوسری چیز یہ ہے کہ ابھی میں نے آپ سے پوچھا راہ طریق اور طریق مستوی ہوں. بتائیں، پھر میں منزل مقصود بتاتا ہوں. آپ بہت آگے تک جا رہے ہیں نا، اتنی لمبی بحث کریں گے تو کوئی سنے گا نہیں نا یوٹیوب پر. کہاں لمبی بحث ہے بھائی، یہ ہر ایک مناظر کو معلوم ہونا چاہیے، ہوں. اتنا علم تو ہونا چاہیے. عربی سوم کے تعلیم یعنی ابتدائی بچوں کو یہ پڑھائی جاتی ہے، میری میں بات اسکول سنیے، اسٹاف کو پڑھاتا ہوں. یہ جو آپ آپ بات پھر کر رہے ہیں، سنائیں گے، سنیں گے نہیں، ہاں سن تو رہے ہیں آپ کی اتنی پھر دیر سے، اور سنائیں کیا گے کرنا ہے؟ تو جواب دینا ہی رہتے طریق مستوی بتائیں والا مجھے. طریق کے معنی جانتے ہیں نا کیا ہوتا ہے؟ بالکل جانتے ہیں، راستہ. جی، تو اب اسی سے متعلق ہے، اب منزل مقصود کی بات ہو رہی تھی تو ہم نے کہا پہلے اسی سے مولانا معلومات کر لیں کہ اصل بھائی میں کیا ہے، کہ ہم آپ آپ کے گفتگو دوسری قابل طرف ہیں لے جا بات رہے ہیں. کرنے سنیے کے. سنیے سنیے تو سنیں نا سنیے تو نہیں صحیح، نہیں نہیں سنیے تو دیکھیں، صحیح، ہر سنیے گفتگو تو سنیے تو سنیے تو بھاگیے سنائیں مت، سنیے نا. اتنی دیر سے آپ سنا رہے ہیں، ہم سن ہی رہے ہیں آپ کی. ہاں کتنی دیر چلے ہو آپ گئی ہے؟ سنا لیں، چلیے اچھا آپ یہ بتائیے کہ آپ لیکن اس کا عالم ہیں؟ جواب دیجیے. سنیں میں خاموش سنیے تو رہوں گا لیکن اس سنیے کا تو آپ جواب عالم دیجیے گا. ہیں؟ الحمدللہ. اچھا ماشاء اللہ آپ عالم ہیں، مجھے یہ لگا کہ آپ حافظ ہیں، تو ہم نے جو سنا تھا وہ آپ حافظ سے بھی ہوں بات کی اور ہم نے. عالم بھی ہوں، اچھا عالم بھی ہیں حافظ آپ، بھی ہوں اور کہاں عالم سے بھی ہوں. فراغت ہے آپ کی؟ دارالعلوم دیوبند، اچھا دیوبند قادسیہ. سے فارغ ہیں آپ، ماشاء اللہ. چلیے تو مولانا صاحب، فارغ. ہاں ہاں جی فراغت بتائیں. ہے نا وہاں سے؟ جی جی الحمدللہ. جی جی. تو پھر تو عقیدہ آپ کو اچھی طرح اللہ معلوم ہوگا اللہ آپ کا. پھر آپ آگے، پہلے میرے جواب میں پھر ارے آگے مولانا سنیں. جواب تو ہم بہت دیر سے سوال کر رہے ہیں، آپ نے کہاں جواب دیا؟ اب آپ سوچے ادھر نا، ادھر ہی آپ بھاگ ایک رہے عالم سے بات کر ہیں. رہے آپ ہیں، بتائیں سنیں نا، نا، آپ کو عقیدہ اب تو معلوم ہوگا آپ کا. میری بات تو سنیں. اب سنیے تو، آپ آپ کو ایک عقیدہ عالم معلوم سے، ہے کہ نہیں یہ بتائیے. ہلو. مجھے عقیدہ معلوم ہے کہ نہیں معلوم ہے وہ ہاں چھوڑے، آپ پہلے کا یہ عقیدہ آپ کو بتائیں معلوم ہے آپ. کہ نہیں ہے؟ ایک دم معلوم ہے معلوم الحمدللہ. ہے نا، تو چلیے آ جائیں آپ کے جی عقیدے پر کچھ بات کر لیتے ہیں. نہیں تو سنیں نا، میں بتا رہا ہوں، آپ ہوں. کو پتہ چل گیا کہ آپ ایک عالم سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. ہاں ہاں بالکل. تو عالم سے بات کرنے کے لیے تھوڑا سا تو علم ہونا چاہیے نا، ہوں. کیونکہ آپ بحث کر رہے ہیں، مسئلہ نہیں پوچھنے آئے، آپ بحث کرنے آئے ہیں. اچھا. ٹھیک ہے، تو ہاں. بحث کرنے کے لیے سامنے والے کا اندر استوا پایا جانا چاہیے، ہوں. یعنی آمنے سامنے اگر استوا ہونا تو بہتر ہوتا ہے بات کرنے میں. اچھا کہاں اور پھر لکھا ہے آپ یہ؟ کہیں گے کہ دوسری طرف ہیں کہاں لکھا ہے یہ؟ کیا کہاں لکھا؟ اچھا مطلب اب آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ کہاں اب لکھا برابری ہے. چاہیے نا اب آپ کو، تو کہاں لکھ کے بتا دیجیے. تو پھر ہم میں آپ کو ساری بتائیں کہ چیزیں آپ کے نہیں بہت سارے بتاؤں. ایسے ملا ہیں جو برابری میں کچھ بھی نہیں ہے لیکن وہ برابر بات کر رہے ہیں ہمارے علماء سے. تو میں وہی تو کہہ رہا تو ہوں، پھر آپ وہ کیسے میرے سے بات کر رہے ہیں؟ وہ تو رہے ہیں آپ کے نا. مسلک کے مطابق نہیں ہوئے پھر. اچھا آپ نفساً آپ اپنی ذات سے مجھ سے بات کرنے آئے کہ تمام بریلیوں کی طرف سے؟ میں تو بریلوی ہوں نا الحمدللہ، تو میں تو بریلوی ہوں، تو میرے عقیدے کے مطابق جو مسائل ہے اس کے اعتبار سے میں نے آپ سے بات کرنا چاہیے. لیکن آپ بات کو کبھی یہاں گھما رہے ہیں، کبھی وہاں گھما رہے ہیں، کبھی وہاں گھما رہے ہیں، کبھی یہاں گھما رہے ہیں. آپ مطلب ڈرائیور ہیں تو آپ گھومتے ہی چلے جائیں گے. اگر ڈرائیور سے بات کر دی تو پھر میں ڈرائیور سے بات کروا دوں آپ کی. الحمدللہ ڈرائیونگ کر رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ڈرائیور ہوں. جی تو جب آپ ڈرائیونگ ٹھیک ہے کر نا، رہے ہیں، ہاں ابھی تو فی الحال تو ڈرائیور ہیں آپ، میرا پیشہ تو نہیں ہے آپ وہ. کبھی یہاں کبھی یہاں کبھی وہاں کبھی وہاں، تو سیدھے آ جائیے نا موضوع پر. کون سا موضوع آپ نے طے جب کیا آپ، بتائیے میں نے آپ سے جس یہ موضوع کی کہا بات کہ کر رہے میں نے یہ کہا آپ سے، آپ ہوتے کون ہو بھائی موضوع ہاں، طے کرنے والے؟ تو بات دونوں مطلب طرف آپ سے کو طے بات نہیں ہوتی ہے کرنی ہے صرف تو پھر تمہاری مولانا طرف سے رکھ طے دو، ہونا بات نہیں کرنی تو پھر بھاگنا ہے تو ادھر ادھر چلے جاؤ نہیں پھر. تو موضوع تو آپ نے تم تو موضوع بھاگ طے ہی رہے کیا ہو نا شروع میں، لگاتار، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی موضوع طے ادھر کبھی کیا ادھر آپ کبھی نے، ادھر، نہ جانے کتنی جگہوں پر موضوع طے چلے گئے کیا آپ آپ نے، ہیں. موضوع طے کیا آپ آپ نے کس یہاں موضوع وہاں کی بات ادھر ادھر کرنی ہے وہاں کدھر کدھر چلے گئے. میں نے آپ سے یہ کہا یار تھا، پہلے. سنیے
میں نے آپ سے یہ फिर कहा वो क्या था, हुआ, आप मैंने ये सुनिए तो, कहा था, आप होते सुनिए दोनों तो कहने सही, वाले, दोनों सुनिए तो, दोनों आदमी को सुनिए बात सुनिए करना तो, है, तो दोनों आदमी मिलकर तय सुनिए करते तो, हैं ना कि किस पे उस पे बात अरे होनी सुन है। तो लो, फिर इधर उधर जाता तो बात होती कि हाँ सुन तो यहाँ लो, चला गया वहाँ चला सुन तो गया। लो, सुन तो लो, सुन तो लो। अपने अकीदे पर बिल्कुल भरोसा नहीं है आपको, है ना? फिर आ गया क्योंकि पीछे जैसे से ही मैंने आपसे ये कहा कि हम बात कर लेते हैं, कुछ बातें लोगों तक पहुंच जाएगी, हक कौन है, बातिल कौन है, गलत कौन है, सही कौन है, इस पर लोगों तक बात पहुंच जाएगी। तो आपने कहा लिखवा कर लेकर आओ। तो एक आप जब तबलीगी जमात में क्यों ना जाते हैं तो कहूँ लिखवा कर ले जाते हैं? मैं, एकदम लिखवा के ले जाते हैं। किससे? तबलीगी जमात में मरकज से जिससे लिख भी के बात मिलता करने है, जाते हैं तो उससे लिखवा कर ले जाते हैं। मरकज से लिख के आप मिलता है कि बरेलवियों हमें आप बात बरेलवियों करने के का इलाके हक में है जाते कि हैं, नहीं बरेलवी है। लोगों को पकड़ते हैं तो लिखवा कर ले जाते हैं एक एक से बात करने के लिए। हम बरेलवी देवबंदी नहीं देखते हैं, हम मुसलमान देख के जाते हैं। तो उससे मतलब बात करते हैं, मुसलमान है भैया ना बरेलवी मुसलमान आपकी हो, नजर दीन में की फिर? दावत देते हो। अरे तो मुसलमान हुए ना जो फिर बरेलवी। मैंने कब कहा मुसलमान नहीं है? तो फिर आपके मतलब जो है तो तकवीतुल ईमान वाले तो मुसलमान नहीं मान रहे हैं उनको। फिर चले गए घूम के, पहले मौजूद तो वही तो आ जाइए आप। अरे आपने कहा मैं और मुसलमान, मौजूद अरे शुरू भाई में आप देवबंदी है, कह रहे सुनिए हो, तो। भागने की अरे बात बाबू, कर रहे अरे हो बाबू, यार। अरे बाबू, अरे अजीब बाबू फंस आदमी गए को आप। पहले बात आप करने का देवबंदी है, तरीका आप तो कह रहे जान बरेलवी लो मुसलमान है, आप। तकवीतुल ईमान वाला कह रहे बरेलवी मुसलमान नहीं है। आप सच्चे या तक़ियतुल ईमान वाले इस्माइल क्या कह रहे सच्चा? हैं, पहले इल्म सुनिए तो। जिसके पास जा रहे अरे हो, भाई सुनो ना, आप सच्चे या जिसके पास इस्माइल जा रहे सच्चा? हो ना, मेरी बात तो हर सुने। चीज से आप कह मुताल्लिक, रहे हैं कि हर बरेलवी हर बरेलवी चीज, मुसलमान है, आप कह रहे हैं ना बरेलवी हर मुसलमान है। मैंने कहा कि मैं मुफ्ती से आपकी बात करा रहा हूँ, तो आप बरेलवी कह रहे हो मुसलमान है झूठा कि है, वो नहीं है बरेलवी आपके ही नजर नहीं में, ये है। बताइए ना। इधर उधर क्यों भाग रहे हैं? इससे बात करा, इससे बात करा, आप कर लो ना बात। मैंने कहा 10 से 20 लोग बरेलवी ऐसे आपकी नजर में उलमा हैं मुसलमान है कि बरेलवी नहीं है, ये के बताइए। जो मेरे पीछे ओ नमाज मौलाना, पढ़ते हैं। बरेलवी आपकी आपने नजर में कहा कि वो मुसलमान है? बरेलवी ही नहीं है, बरेलवी तो आपकी चलो नजर में बरेलवी मुसलमान के है लिए कि तो नहीं है? मुसलमान ही है ना। अरे भाई मैंने बरेलवियों को कहा मुसलमान मानते हैं कि नहीं? तुम तो खुद ही मुसलमान नहीं कह रहे हो उन्हें, बरेलवियों तो को तुम बरेलवी ही मुसलमान नहीं है। मानते हो कि नहीं? तुम बताओ ना। मैं तो उसी टाइम माना हूँ, लेकिन बस आपने तो कह फिर दिया तो कि वो तकवीतुल बरेलवी ईमान ही वाला तो नहीं है। मुसलमान नहीं मान रहे, तो अब आ जाए बात कर लें नहीं, तकवीतुल उस ईमान वक्त तो पर। आपने कहा था कि वो बरेलवी ही नहीं है जो मेरे पीछे नमाज पढ़े। हाँ तो वो बरेलवी हो ही नहीं सकता। तो मैं उन्हीं बरेलवी आप को किसको जानता बरेलवी हूँ कह रहे हैं? जिनको आप मुसलमान नहीं कह रहे हो। आप कह रहे हैं हम जब तबलीगी जमात में जाते तो ना बरेलवी देखते ना देवबंदी देखते, हम मुसलमान देखते हैं। तो आप बरेलवियों को मुसलमान मानते हैं ना? भाई अभी तो मैंने बताया आपको कि हम 10 तो 20 उलमा तबलीगी हैं जमात हमारे में जब यहाँ के, जाते हैं तो वो जो बरेलवी आपके पीछे बरेलवी नमाज हैं, थोड़ी ना पढ़ते हैं, जिनकी जो बात कर रहे हैं जो आप। बरेलवी हैं हमारे यहाँ आते भी हैं, हम उनके यहाँ भी जाते हैं, वो हमारे पीछे तो नमाज अब पढ़ लेते हैं, बरेलवियों को उनके आप पीछे मुसलमान नमाज पढ़ समझते लेते हैं हैं। मौलाना? मैं जिन बरेलवियों को बरेलवियों का जानता हूँ आप, उनको तो आप बरेलवी मानते ही नहीं हो। तो बरेलवियों को आप मुसलमान समझते हैं? मैं जिन बरेलियों को जानता हूँ उनको आप तो फिर बरेली आप वो मानते ही बरेलवी, नहीं तो हो। आप बात को इधर उधर क्यों घुमा रहे हैं? आप आपने बात कई करें बार ना। कर दिया, तो यही मैं तो कुछ बोल और रहा हूं कर रहा मैं कि हूँ। आप कभी कहते लिखवा कर लाओ, कभी कहते तबलीगी जमात में हम जाते हैं तो ना हम बरेलवी देखते हैं ना सुन्नी वो देवबंदी देखते हैं, हम सबसे बात करते हैं, सबको समझाते हैं, मुसलमान देखते हैं। जब आप मुसलमान मानते हैं तो तकवीतुल ईमान वाला तो मुसलमान नहीं मानता है। तो अब आप क्या कहेंगे उसके बारे में? आप मुझे समझा रहे हैं। हाँ, तकवीतुल ईमान वाले के बारे में पूछ रहा हूँ मैं। नहीं नहीं, आप मुझे इस्लाम समझा रहे हैं। हाँ बिल्कुल समझाऊंगा ना आपको, क्योंकि आप कुछ बोल रहे हैं, आपका उल्लू कुछ और बोल रहा है। इस्लाम की बुनियाद बता दें। आपका उल्लू माँ कुछ और बोल रहा है और आप कुछ और बोल रहे हैं। किन्ने चलिए ना भाई, बंद कीजिए उसको यार। तकवीतुल ईमान वाला आपका मुल्ला कुछ और बोल रहा है, आप कुछ और बोल रहे हैं। इस्लाम की बुनियाद बताओ। तकवीतुल ईमान वाला आपका मुल्ला नहीं, उधर मत भागिए आप। ऐसे ऐसे तो बहुत सारे मसाइल ले जाऊंगा मैं और बहुत सारी बातें हो जाएगी, समझ रहे हैं? मैं कह रहा हूं आपका मुल्ला तकवीतुल ईमान वाला कह रहा है कि बरेलवी मुसलमान नहीं है, जो अकीदे के एतबार से बरेलवी है, और आप कह रहे हैं कि वो मुसलमान है। तो आप झूठे कि वो झूठा? अब मुझे इस्लाम सिखा रहे हैं, इस्लाम की बुनियाद बताओ। बिल्कुल बिल्कुल सिखाएंगे ना। ये बुनियाद बताओ। अरे आप किसी मुसलमान को काफिर कहेंगे, आपको नहीं समझाया जाएगा। इस्लाम की बुनियाद और आपके मुल्ला के मुताबिक आप किसी काफिर को मुसलमान कह रहे हैं, तो फिर आपको समझाया जाएगा दोनों में से झूठा कौन है। चलिए बताइए। इस्लाम की बुनियाद पर इख्तिलाफ नहीं है हमारा, तुम्हारे मुल्लाओं की किताब पर इख्तिलाफ है। इख्तिलाफ जिस बात पर होता है बात उस पर होती है। तुमने तो अभी कहा है तुम्हारे मुल्लों की किताब पर इख्तिलाफ है, इख्तिलाफ जिस बात पर होता है बात उस पर होती है, समझे? चलिए बताइए। काम कर लूं, सुनो मैं काम कर लूं, मैं तुम्हें ट्रांसफर कर दे रहा हूँ, एक हमारे साथी हैं, आप भागोगे, आप अब आप भाग जाओगे इधर उधर। इतनी लंबी बात करने के बाद में आपने कोई बात नहीं करी और आप भाग गए।
लाइन पे रहे ना। नहीं, ये तो कोई बात ही नहीं है। आप भाग जा रहे हैं, आप किसी और को लेकर आ रहे हैं। मतलब आप पहले मान लीजिए कि आप हार गए। असल में मैं आप मान लीजिए आप बात नहीं कर पाए, तो इतनी देर से टाइम था आपका, आप फंस गए तो आप भाग रहे हैं। ओ भाई क्यों मौलाना? ए मौलाना, यहीं खड़ी कर दो भाई। मौलाना, हाँ भाई, ए मौलाना। मैं बिजी हूँ। खैरियत से हैं? चलिए चल रहे हैं। चलिए भाग जाइए, ठीक है। कह तो रहा हूँ, मैं भाग नहीं रहा हूँ, मैं बात करा रहा हूँ। नहीं नहीं, ऐसे थोड़ी ना होता है। आपसे बात कर रहा हूँ ना मैं, किसी और से क्यों बात कर रहे हैं? अभी तो आप बड़ी दलीलें दे रहे थे, बड़ी बात कर रहे थे, ऐसे फंसे तो भाग गए आप। मैं बिजी हूँ इसलिए कह रहा हूँ। तो आप अभी तक बिजी नहीं थे आप? अभी तक बिजी नहीं थे आप? नहीं था तभी तो बात कर रहा था। अच्छा, अभी बिजी हो गए बिल्कुल, जैसे ही फंसे वैसे ही। अच्छा चलिए इतना बता दीजिए, अच्छा इतना बता दीजिए, बात खत्म करें कि सुनिए तो, तकवीयतुल ईमान वाला झूठा है कि आप झूठे हैं? अरे यार, इस्लाम की बुनियाद चलिए, तकवीयतुल ईमान वाला झूठा है कि आप झूठे हैं? मैंने कहा ना, इस्लाम की बुनियाद पर इख्तिलाफ नहीं है हमारा। हमारा इख्तिलाफ जिन मसाइल पर, उस पर बात होगी। तो भाई आप बोले तो हो, मैं आपको इस्लाम सिखाने आया हूँ। तकवीयत, हाँ तो इस्लाम तो सिखाएंगे ना। जो सिखाओगे उसकी बुनियाद ही पता नहीं आपको। तो बाबू, जिस पर एतराज किया है उस पर बात करेंगे ना। तुम कह रहे हो कि क्या बोलते, जो तो बरेलवी मुसलमान है, और तुम्हारा मुल्ला कह रहा है कि बरेलवी काफिर है। मैं वही तो कह रहा हूँ। चलो बात कर रहे हो कि अभी काम पर लग रहे हो? मैं आपको बात करा दे रहा हूँ। किससे? कहोगे कि हाँ भाग गया। किससे? मैं फ्री होकर किससे बात करवाओगे? किससे बात करोगे? किससे बात करवाओगे? हेलो, किससे बात करवाओगे? कोई अल्लाह का बंदा ही ना होगा। होल्ड पे रहें। तो कौन है, नाम तो बताएं। हेलो हेलो, अब्दुल्ला भाई करे बात और? हाँ, लगाने दीजिए। अच्छा लगाने दीजिए इनकी ओर देता हूँ जी। उनका अच्छे देता हुआ है। बहुत अच्छे से दाम हुआ इनका जी, बहुत अच्छे से दाम हुआ है। अब हम समझ गए थे। हाँ वही तो है, इधर उधर भाग रहा है बेवकूफ। भाई हेलो, हाँ भाई, हाँ नमाज में जी, नमाज का टाइम है, असर का टाइम हो रहा है, वो नमाज में। आपके असर का टाइम इतनी जल्दी हो गया क्या? अच्छा, कौन है, कौन साहब है? जान जाएंगे, बात करेंगे तो जान नहीं नाम बताने में क्या डर लग रहा है क्या? मैं नहीं बताता कि आप डर जाएं। नाम बताना सुन्नत है भैया, डरते नहीं हैं हम किसी से। तो नहीं डरते हैं तो रुके। चलिए नाम बताइए, फोन करता हूँ मैं आपको। कौन है, नाम बताइए। नहीं, असरबान मैं फ्री नहीं रहूंगा ना, अभी फ्री हूँ ना 10 मिनट 15 मिनट। तो भाई नमाज का टाइम है, हमारे यहाँ असर का टाइम हो जाएगा फिर। तो चले उसके बाद बात कर लेंगे। नहीं, असरबान मैं फ्री नहीं रहता हूँ। मैं फ्री रहता हूँ जोहर, सुनिए, मैं फ्री रहता हूँ जोहर से लेकर असर तक। तो वैसे भाई आपका एक मुनाजरा भी देखा है। कौन सा? अच्छा अच्छा जिसमें मुफ्ती उमर काला भागा था। काफी आपकी बेइज्जती हुई। मतलब वो काला मुफ्ती उमर भाग गया था जिसमें, वही जिस वाले उससे पहचान जाएंगे। मतलब अच्छा, आपके एक विचार है, इतने बड़े मुनाजिर हो करके अच्छा ऐसे भागा क्यों? नहीं नहीं, वो सब बिला वजह की बहस कर रहे हैं आप। नहीं नहीं, वो उधर की बहस मत करें आप, इधर बात करिए। अभी तो मैंने पहचाना है आपको, कौन से आप। अच्छा आप पहचाने आप आपसे बहुत देर बाद पहचाने। और इतनी देर बात करके मतलब चलिए बात करते हैं। चलिए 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 चलिए, हो गया काम, हो गया आपका। चलिए ठीक है, बात करते हैं। हो गया आपका काम, हो गया, रखिए चलिए ठीक